ہماری جتنے بھی سوات کے لوگ ہیں نا وہ ان لوگوں سے بہت ہی محبت کرتے ہیں اور ہماری دلوں میں ان لوگوں کے لیے محبت ہے، تو اور کچھ نہ صحیح، تو یہ میرے ہاتھ کا کام ہے، اسی لیے میں جو ہے نا اس کو اجاگر کر دینا چاہتا ہوں، اظہار کر دینا چاہتا ہوں اپنے ایک اس کا محبت کا۔ نیو جنریشن جو ہے، جو ابھی نیا ہے، ان لوگوں کے بارے میں اتنا تو ابھی آہستہ آہستہ دھندلا ہوتا جا رہا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، وہ تو ہمیشہ رہے گا، لیکن ان لوگوں کو اس کو بتانے کے لیے کہ ہمارے جو ایسے لوگ تھے جنہوں نے سوات کے لیے بہت کچھ کیا ہے۔ یہ تصویریں جو ہیں میں نے رائل فیملی جو ہے نا اس کے کلیکشن بنایا ہے رائل فیملی کا، اور اصل میں کیا ہے کہ یہ جو خاص کر یہ تصویر ہے یہ بانی سوات بادشاہ صاحب جو ہے نا اس کی تصویر ہے، اور اس کے علاوہ یہ گاڑی جو ہے یہ بادشاہ صاحب کی شکار کی گاڑی تھی، بعد میں یہ اسکول کو دیا گیا تھا یہ بس۔ یہ گاڑی ہے امپالا 3، یہ اس وقت کی نایاب گاڑی جو بہت خاص لوگوں کے پاس ہوا کرتی تھی، تو یہ گاڑی جو ہے نا یہ والی سوات کی گاڑی ہے، وہ گاڑی تھی ہے نا، جب کوئین الزبتھ یہاں آئی تھی سوات، اس وقت ہم چھوٹے تھے تو ہمیں دو جھنڈے دیے گئے تھے اس کے استقبال کے لیے، تو ہم وہ ہلاتے تھے، اور وہ ایک اوپن گاڑی میں ایوب خان کے ساتھ وہ آئی تھی یہاں پہ سوات میں۔ لڑکیوں کی تعلیم پہ وہ زیادہ فوکس کرتے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ یہاں دیکھیں ہر اسکول میں، ہر سوات میں، ہر جگہ پہ والی سوات کے دور کا جو وہ تھا یعنی اسکول ہے، اس پہ لکھا ہوا ہے گرلز اسکول، تو یہ وہاں سے شروع ہے، شروعات وہاں سے ہے۔